बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम उन 6 आदत के बारे में देखेंगे जिनकी वजह से कामयाब लोग जो है वो दूसरों से मुख्तलिफ होते हैं। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि कामयाब लोग दूसरों से मुनफरिद क्यों होते हैं? क्या उनके पास कोई जादू या कोई ऐसी चीज़ होती है, या क्या वो दूसरों लोगों से जो है वो ज़्यादा ज़हीन होते हैं, या क्या उनके पास कोई किस्मत की बात होती है? तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि वो लोग जो है जो आजकल कामयाब हैं या कामयाब तरीन लोगों में उनका शुमार होता है, तो वो क्यों हैं, दूसरों की वजह से उनका जो मकाम है वो क्यों कामयाब तरीन लोगों में से हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे सबसे पहले जो पॉइंट है वो ये है कि सुबह जल्दी उठते हैं वो लोग। जो लोग कामयाब है उनकी आप हिस्ट्री देख लें, उनको आप स्टडी कर लें, तो उनमें सबसे जो मेन पॉइंट है वो ये है कि वो सुबह जल्दी उठते हैं। हम अगर इस्लामी नुक्ता नज़र से देखते हैं या दुनियावी नुक्ता नज़र से देखते हैं तो हर जगह पर हमें ये एग्जांपल मिल जाती है। अगर हम इस्लामी नुक्ता नज़र से पहले हम देखते हैं तो उसमें सबसे जो कामयाब तरीन इंसान है दुनिया में वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनकी ज़िंदगी को अगर हम पढ़ते हैं तो उसमें सबसे जो अहम चीज़ है वो ये है कि वो सुबह जल्दी उठते थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उनकी ये आदत थी कि वो सुबह जल्दी उठते, तहज्जुद पढ़ते, फिर उसके बाद नमाज के लिए मस्जिद जाते, उसके बाद फिर ज़िक्र अस्कार करते, फिर उसके बाद पूरे दिन का जो उनका प्लानिंग होता था वो करते थे। तो ये सबसे अहम जो एग्ज़ाम्पल है, इससे बड़ा एग्ज़ाम्पल हमें दुनिया में कहीं नहीं मिल सकता। इस तरीके से अगर हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी को हम पढ़ते हैं तो उसका भी यही रूटीन होता था कि वो सुबह जल्दी उठते थे, तहज्जुद नमाज़ पढ़ते, ज़िक्र अस्कार करते, फिर उसके बाद अपने दिन का आगाज़ किसी सदका या खैरात से करते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़िंदगी को हम देखते हैं तो उनका भी यही आदत होती थी कि वो सुबह जल्दी उठते, तहज्जुद पढ़ते, नमाज़ पढ़ते, उसके बाद फिर ज़िक्र व अस्कार करते, फिर उसके बाद पूरे दिन का एक प्लान बनाते, उन लोगों के मसले मसाइल सुनते और इस तरीके से वो अपना दिन जो है वो गुजार लेते। तो हदीस की नज़र से अगर हम देखते हैं तो जैसा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि या अल्लाह सुबह के जो वक्त है उसमें मेरी उम्मत के लिए बरकत डाल दे, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल है हमारे लिए सुबह जल्दी उठने के फ़ज़ाइल में। इस तरीके से अगर हम दुनियावी लेवल पर हम देखते हैं, दीनी लेवल पर जो हमारी हैं उसमें तो बहुत सारे एग्ज़ाम्पल हमें मिल जाती है। सहाबा किराम की ज़िंदगी को अगर हम पढ़ते हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को हम पढ़ते हैं तो बहुत सारे एग्जांपल हमें मिल जाती हैं। लेकिन अगर हम दुनियावी लेवल पर देखें, इधर जो आजकल के जो हमारे लोग हैं उसमें अगर हम कामयाब तरीन लोगों को हम देखते हैं तो उसमें भी बहुत सारे एग्जांपल हमें मिल जाते हैं जो सुबह जल्दी उठते थे। अगर हम स्टीव जॉब्स जो एप्पल के ओनर हैं उनकी ज़िंदगी को हम देखते हैं, उनकी एग्जांपल हमारे सामने है। वो कहते हैं कि जो सबसे मेन हॉबी है, जो आदत है मेरी दूसरों से मुमताज़ करने की, तो वो ये है कि मैं सुबह जल्दी उठता हूँ। सुबह जल्दी उठता फ़ायदा ये होता है सुबह जल्दी उठने में कि इंसान का जो दिमाग है वो बिल्कुल फ्रेश होता है, वो बहुत अच्छे तरीके से कोई डिसीजन कर लेता है, पूरे दिन की प्लानिंग जो है वो बहुत बेहतर तरीके से करते हैं। तो स्टीव जॉब्स यही कहते हैं कि मैं सुबह जल्दी उठता था, अपने लिए एक सवाल बनाता, उसको मैं देखता कि क्या पूरे दिन के लिए मैं ये कर सकता हूँ कि नहीं करता, और उसी सवाल को मैं सामने रखकर फिर पूरा दिन जो है वो प्लानिंग करता, उसी सवाल को मैं आगे लेकर जाता, और आज वो जो है कामयाब तरीन लोगों में से उनका शुमार हैं। इस तरीके से दूसरा जो पॉइंट है कामयाब लोगों का वो ये है कि वो सीखने की कोशिश करते हैं, नई चीज़ें सीखने की कोशिश करते हैं। इन चीज़ को अगर हम देखते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र से तो कुरान और हदीस में बार बार हमें ये तलकीन की जाती है कि आप लोग इल्म सीखें। इल्म से मुराद दुनियावी इल्म भी है और दीनी इल्म भी है। सबसे पहले इंसान को कोशिश करनी चाहिए कि वो दीनी इल्म सीखे ताकि वो जो अपने 24 घंटे की ज़िंदगी है वो गुजारने की तरीके सीखे, ठीक है। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम ये है कि क्या वो लोग जो इल्म सीखते हैं उन लोगों के बराबर हैं जो नहीं सीखते। मतलब ये है कि जो लोग इल्म सीखते हैं, जो लोग नई चीज़ें सीखते हैं, तो वो उन लोगों से बेहतर है जो नहीं सीखते। इस तरीके से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस में से भी हमें ये चीज़ें नज़र आ जाती हैं कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते थे कि या अल्लाह मेरे इल्म में जो है वो इजाफ़ा फरमा।
تو اسلامی نقطہ نظر سے ہمیں بہت ساری مثالیں مل جاتی ہیں کہ انسان کو سیکھنا چاہیے، بار بار سیکھنا چاہیے۔ دنیاوی لیول پر اگر ہم دیکھیں تو جو لوگ سیکھتے ہیں، جو لوگ نئی نئی چیزیں ایجاد کرتے ہیں، اگر ہم اگزامپل لے لیں، اگر ہم تھوڑا سا بیک چلے جائیں تو نوکیا کمپنی کی اور جو ہمارے پاس اینڈرائڈ ہے ان کی اگر ہم اگزامپل لے لیں، چونکہ نوکیا کمپنی نے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کی، دنیا کے ساتھ چلنے کی کوشش نہیں کی، وہ چیزیں نہیں ایڈاپٹ کی جو دنیا چاہتی تھی، تو آج وہ پیچھے رہ گئی ہے، جبکہ اینڈرائڈ جو ہے وہ آگے آ گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے نئی چیزیں ایجاد کی، اس نے نئی چیزیں سیکھی، اس نے وہ دیکھا کہ لوگوں کو کس چیز کی ضرورت ہے، تو ان کے ساتھ چلنے کی جو طریقے ہیں وہ ایجاد کی۔ تو انسان کو بھی یہی چیزیں چاہیے کہ آپ بار بار سیکھیں، جو آپ کے پاس علم ہے اس کو بانٹیں اور نئی نئی چیزیں سیکھنے کی کوشش کر لیں۔ اور کامیاب لوگوں کا جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ وقت کا صحیح استعمال کرتے ہیں۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ٹائم مینجمنٹ نہیں کرتے۔ جو کامیاب لوگ ہیں وہ باقاعدہ پورے دن کا، پورے ہفتے کا، پورے مہینے کا اور پورے سال کا ایک پلان بناتے ہیں، اسی پلان کو وہ سٹیپ وائز ان کو فالو کرتے ہیں، اسی طریقے سے وہ اپنے گول تک پہنچ جاتے ہیں۔ وہ خواہ فضول جو ہے وہ سوشل میڈیا پر ٹائم ضائع نہیں کرتے، وہ خواہ جو ہے وہ یوٹیوب یا فیس بک پر ٹائم ضائع نہیں کرتے، اگر وہ کرتے بھی ہیں یوز تو وہ پازیٹیو طریقے سے کرتے ہیں تاکہ وہاں سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ سب سے جو مین ویک پوائنٹ ہے وہ ہمارے آج کل یوتھ کا جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنا جو وقت ہے وہ قیمتی وقت جو ہے وہ ضائع کرتے ہیں۔ یاد رکھیں جو گھنٹہ، جو منٹ، جو سیکنڈ ابھی گزر جاتا ہے وہ دوبارہ کبھی نہیں آتا، تو کوشش کر لیں کہ اپنے وقت کو قیمتی بنائے، ایسے چیزوں میں وقت گزاریں تاکہ وہ آپ کو دنیا اور دنیاوی اور دینی دنیاوی دونوں، مطلب آخرت اور دنیا کے لیے آپ کو بہتر، آپ کے لیے بہتر ہوں۔ اپنے وقت کو ایک ٹائم مینجمنٹ کے ساتھ گزاریں، ان کی پلاننگ کر لیں کہ پورے دن میں آپ نے کیا کیا کرنا ہے، کس وقت پر میں نے نماز پڑھنی ہے، کس وقت پر میں نے جو ہے فیملی کو ٹائم دینا ہے، کس وقت جو ہے وہ میں نے سیکھنے کو ٹائم دینا ہے، اور کون سے وقت میں نے کام کرنے ہوتے ہیں۔ تو کامیاب لوگ جو ہے وہ ہمیشہ مثبت سوچتے ہیں اور اپنے اوپر وہ ان کا اعتماد ہوتا ہے۔ یاد رکھیں جو لوگ اپنے اوپر اعتماد کرتے ہیں اور مثبت سوچتے ہیں وہ کبھی ناکام نہیں ہوتے۔ کامیاب لوگ جو ہے وہ جو ان کے پاس ان کو مشکلات آ جاتی ہے وہ ان کو ایک موقع سمجھتے ہیں اور اسی مشکلات میں سے وہ سبق سیکھتے ہیں، اپنے اوپر ان کا اعتماد ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ آگے بڑھ کر پھر کامیابی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ خود اعتمادی وہ چیز ہے جو انسان کے اندر بڑے بڑے جو ان کے مشکلات ہوتے ہیں وہ ختم کر دیتی ہیں۔ جیسا کہ اگر آپ کے پاس کوئی مشکل آ جاتی ہے تو اگر آپ کے اپنے اوپر یہ اعتماد ہے، یقین ہے کہ میں اس کو جو ہے ان کا مقابلہ کر سکتا ہوں تو آپ ڈیفینیٹلی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا اپنے اوپر یہ یقین نہیں ہے کہ آپ ڈر جاتے ہیں یا مشکل چیزوں کو فیس کرنے کا آپ کے پاس حوصلہ نہیں ہے تو آپ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ہار مان جاتے ہیں اور آپ ناکام ہو جاتے ہیں۔ کوشش کر لیں کہ مثبت سوچیں، اپنے اوپر اعتماد کر لیں اور اللہ کے اوپر بھروسہ رکھیں کہ وہ آپ کے ہر مشکل کو آسان کر دے گا۔ تو یہ فورتھ پوائنٹ، اور ففتھ جو پوائنٹ ہے کامیاب لوگوں کا وہ یہ ہے کہ وہ مسلسل محنت کرتے ہیں اور مستقل مزاج رہتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جب وہ ناکام ہو جاتے ہیں تو وہ دوبارہ محنت اس سے زیادہ کرتے ہیں، اگر وہ دوبارہ ناکام ہو جاتا تو وہ تیسری دفعہ پھر اس سے زیادہ محنت کرتے ہیں اور اسی چیز کو وہ مستقل لے کر جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے کہ ایک کوٹ بھی ہے کہ کامیاب لوگ جو ہے وہ کبھی ہار نہیں مانتے، تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہ دوسروں سے منفرد پھر ہو جاتے ہیں۔ تو ہم نے بھی کوشش کرنی ہوگی، آپ نے بھی کوشش کرنی ہوگی کہ اگر کوئی مشکل آ جاتی ہے تو اس کو ہم ایک موقع سمجھیں، اس میں سے ہم سیکھیں اور مسلسل محنت کریں اور مستقل مزاج رہیں، تو پھر ہم جو ہے کامیاب لوگوں کی طرح ہم بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور جو سکسٹھ اور لاسٹ پوائنٹ ہے کامیاب لوگوں کا وہ یہ ہے کہ وہ شکر گزار ہوتے ہیں اور دوسروں کی محنت کرتے ہیں۔ یاد رکھیں جو لوگ شکر گزار ہوتے ہیں، جو چیزیں اگر ہم ایز اے مسلم ہم یہ کی طرف ہم جا کر دیکھتے ہیں تو جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں جو چیزیں دی ہیں اس پر چاہے وہ جتنا بھی ہے، کم ہے، زیادہ ہے، اچھے ہیں، برے ہیں، تو اس پر ہمیں اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا چاہیے، تو وہ اس سے بڑھ کر ہمیں دے گا۔ اور اس طریقے سے اگر ہم دوسروں کی مدد کرتے ہیں، ہمارے پاس جو چیزیں ہیں، اگر ہمارے پاس
پیسے ہے اس کے ذریعے ہم لوگوں کی مدد کر لیں، اگر ہمارے پاس زبان ہے تو اس کے ذریعے ہم لوگوں کی جو ہے مدد کر لیں، اگر ہمارے پاس جوانی ہے تو ہم اس کے ذریعے لوگوں کی مدد کر لیں، بھاگ دوڑ کر لیں غریب یتیم کے لیے، تو پھر کبھی بھی آپ ناکام نہیں ہوتے ہیں۔ یہی 2 پوائنٹ جو ہے لاسٹ والے کہ اپنے جو آپ کے پاس ہے اس پر شکر ادا کرنا اور لوگوں کی مدد کرنا، یہ جو ہے مین پوائنٹ ہیں۔ تو اگر ہم ان چیزوں کو، یہ جو 6 پوائنٹ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیے، اگر ہم اس کو فالو کرتے ہیں بہتر طریقے سے، اس کو تھوڑا سا اسٹڈی کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم اپنے زندگی میں لے کر آتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہم اور آپ بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔